अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़ख़िही व नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आपको पीस टीवी स्टूडियो में खुश आमदीद कहता हूँ और मैं हूँ आपका होस्ट हाफिज़ मोहम्मद मामून असगर। प्रोग्राम्स का सिलसिला जारी है जिसमें हम इस्लाह अकीदा के बारे में बातचीत कर रहे हैं और पिछले प्रोग्राम में हम अकीदा तौहीद और अकीदा तौहीद के अंदर इल्मुल गैब पे बात कर रहे थे। और पिछले प्रोग्राम में हमने ये जाना गैब का इल्म जो है वो अल्लाह सुब्हानहु व तआला के पास है और ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला की ही सिफ़त है। जो अल्लाह सुब्हानहु व तआला चाहते हैं बज़रिया वही अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंचा देते हैं। इसी पे गुफ्तगू जारी थी और हमने कहा था कि हम अगले प्रोग्राम में यहीं से आगे गुफ्तगू को लेके चलेंगे। पिछले प्रोग्राम की तरह इस दफ़ा भी इस मौजू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अबू इंशा कारी खलीलुर रहमान जावेद साहब। कारी खलीलुर रहमान जावेद साहब गुज़िश्ता 35 साल से दावत व तबलीग के शोबे से मुंसलिक हैं। इसके अलावा मुतअद्दिद कुतुब के मुसन्निफ़ भी हैं और साथ साथ मुतअद्दिद टीवी चैनल्स पे भी आप इनको देखते रहते होंगे। कारी साहब, क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के बड़े एहसान है। बहुत शुक्रिया कि आपने याद फरमाया। जज़ाकल्लाह खैर। पिछले प्रोग्राम में जैसे हम बात कर रहे थे इल्मुल गैब के हवाले से और गुफ्तगू माशाल्लाह काफ़ी जामिया थी और एक पॉइंट तक पहुंच चुकी थी। मैं चाहता हूं कि हम शाद बारी ताला से आगाज़ करें और उसके बारे में जानने की कोशिश करें कि वहाँ पे हमें क्या क्या पॉइंट्स मिलते हैं इल्मुल गैब के हवाले से और उस पर हम डिस्कशन करेंगे। तो जैसा कि इरशाद बारी ताला है सूरह लुक़मान आयत नंबर 34 के अंदर अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअह व युनज़्ज़िलुल गैस व यअलमु मा फिल अरहाम वमा तदरी नफ्सुम माज़ा तक्सिबु गदा वमा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्दिन तमूत। ये 5 चीज़ों का अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने जिक्र किया और फरमाया कि इन 5 चीज़ों का इल्म जो है वो अल्लाह सुब्हानहु व तआला को ही है। तो इसमें हम एक एक करके पॉइंट पर गुफ्तगू करेंगे। मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले जो इल्मुस्साअह की बात हुई है, क़यामत वाले दिन की बात हुई है कि उसका इल्म अल्लाह सुब्हानहु व तआला को ही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 12 अहादीस हमें मिलती हैं जिनमें क़यामत की निशानियों के बारे में बताया गया है कि ये निशानी आएगी, ये निशानी आएगी, तो इसके बाद क़यामत आएगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो ये बातें मालूम थीं ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने किस तरह से उनको पहुँचाई? पहली बात तो ये है कि उस आयत के साथ इस बात का रब्त क्या है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो निशानियाँ बतलाई, निशानियाँ अलग चीज़ है और क़यामत का इल्म जो है वो अलग चीज़ है। क़यामत का इल्म ये है कि ये कोई नहीं जानता अल्लाह के सिवा कि क़यामत किस सन में आएगी और कब आएगी, ये किसी को पता नहीं। अलबत्ता तमाम अंबिया अपनी अपनी उम्मतों को यही कहते रहे अल्लाह से डरो, क़यामत करीब है और क़यामत करीब है, उसकी तैयारी करो, उसकी तैयारी में लग जाओ। और वैसे भी जो बंदा दुनिया से रुखसत होता है ना, उसकी क़यामत क़ायम हो जाती है। इस एतबार से हर बंदे की क़यामत करीब है। जो भी बंदा दुनिया से रुखसत होता है, फौत होता है, उसकी क़यामत तो उस वक्त कायम हो जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमाते हैं, मुस्लिम शरीफ की हदीस है जो हदीस जिब्रील के नाम से बड़ी मारूफ है। हज़रत जिब्रील आए और हदीस में बड़ी डिटेल है उसमें कि सफ़ेद कपड़े पहने हुए और काले सियाह बाल और ऐसे जैसे गुस्ल करके अभी मस्जिद में ही गुस्ल किया और अभी यहीं आके बैठ गए। लेकिन मुतारिफ कोई सहाबी उनसे नहीं है और कोई भी नहीं जान पा रहा। वो इसलिए ताज्जुब में सहाबा बैठे हैं कि अगर ये बाहर का है तो इस पर सफ़र के आसार क्यों नहीं है, और अगर मदीने का है तो हम क्यों नहीं जानते, क्योंकि हम तो मदीने के हर बंदे को उसके दादा पर दादा तक जानते हैं कि ये किसका बेटा है, किसका पोता है, क्या है। तो ये हमारे लिए बड़ी अजीब बात। और हज़रत उमर इसको बयान करते हैं कि हम बड़े परेशान बैठे थे और वो इतनी बेतकल्लफ़ी से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु जैसे अत्तहियात में बैठते आदमी दो जानू होकर ऐसे बैठे हुए थे, वो भी उसी तरह आया और फ़अस्नद रुकबतैहि इला रुकबतैहि, अपने घुटनों के साथ घुटने मिला दिए आप सल्लम के साथ, और इस तरह मिलाकर वज़ा कफ़ैहि अला फ़ाख़िज़ैहि। और इसके भी 2 मफ़हूम बाज़ शारहीन हदीस बयान करते हैं कि अपने हाथ रानों पर रख दिए। तो बाद फ़ाख़िज़ैहि से मुराद हा की ज़मीर जो है वो रसूलुल्लाह की तरफ करते हैं कि बेतकल्लफ़ी से उनकी रानों पर हाथ रखे, और बाज़ कहते हैं कि अपनी रानों पर हाथ रखे।
बहरहाल बड़ी बेतकल्लफी से आकर के बैठा और उसने सवाल किए। हज़रत उमर कहते हैं हम सारे बस परेशानी में बैठे हुए हैं कि ये बंदा कर क्या रहा है और कौन है, कहाँ से आया है। सवाल उसने ये किया पहले कि अल्लाह के रसूल हमें बतलाइए ईमान क्या है। आपने बताया कि अंतुमिना बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही, कि तू अल्लाह पर ईमान लाए, फरिश्तों के साथ ईमान लाए, रसूलों के साथ, उसकी किताबों के साथ, और जन्नत दोज़ख के साथ, और अच्छी बुरी तकदीर के साथ। फिर उसने पूछा कि इस्लाम क्या है। आपने सारी नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये जो अरकान इस्लाम है आपने ये बतला दिए। इसी में उसने ये भी पूछा कि एहसान किसे कहते हैं। आपने बतलाया कि एहसान ये है कि तू अल्लाह की इबादत करे, गोया कि तू उसे देख रहा है, और अगर ये नामुमकिन हो तो फिर कम से कम ये ज़रूर इरादा करके जिसकी तू इबादत कर रहा है वो तुझे देख रहा है। फिर उसने पूछा मता सात या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल क़यामत कब आएगी। तो इस सवाल के जवाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जवाब दिया वो पहले सारे जवाबों से बिल्कुल अंदाज मुख्तलिफ था। पहले तो जो पूछता रहा आप बताते रहे, अब इस सवाल के जवाब में आपने बजाय कुछ बताने के आपने फरमाया कि मल मसऊल अन्हा बिआलम मिन अस्साइल, कि मसऊल जिससे पूछा गया है, यानी आपने अपनी ज़ात की तरफ इशारा करके फरमाया कि मैं इस मसले को पूछने वाले से ज़्यादा नहीं जानता। यानी इसका मतलब ये नहीं था कि मेरा इल्म और जिब्रील का इल्म बराबर है, इसका ये मतलब नहीं था। इसका मतलब ये था कि जैसे साइल ला इल्म है ऐसे मसूल भी ला इल्म है। यानी जिस तरह साइल को पता नहीं है इसी तरह मसूल को जिससे पूछा जा रहा है उसको भी इसका पता नहीं है। तो आपने कहा कि क़यामत का इल्म अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिवा किसी को नहीं है। अगर अल्लाह के अलावा क़यामत का इल्म किसी को होता तो यकीनन इसके ज़्यादा मुस्तहिक और ज़्यादा हकदार ज़ात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की करार पाती, और वो इल्म आप ही को ज़्यादा होता। जबकि आपसे जब पूछा गया तो आपने उसी तरह लाइल्मी का इजहार किया जिस तरह पूछने वाले ने किया। अल्लाह। तो आप सल्लम ने फिर जब उसने फिर सवाल किया कि अल्लाह के रसूल चलो उसकी कुछ निशानियां ही बता दें, तो फिर आपने कुछ अलामतें बतलाई कि उनमें से एक ये भी थी कि अनतालिदल अमतु रब्बतहा, कि तू देखेगा कि लौंडी जो है अपने आका को जन्म देगी। इसका एक मफहूम ये है कि जो माँ की औलाद होगी वो उस माँ की सरदार बनकर ज़िंदगी गुजारेगी, और माँओं को जो है वो लोग घरों में ऐसे रखेंगे जैसे खादमाएँ और नौकरानियाँ और लौंडियाँ होती हैं। और आजकल जो नई जनरेशन हम देख रहे हैं जो दीनदार हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने उनकी हिफाजत भी की है और अल्लाह ने उनको तौफीक भी दी है कि माँ बाप की खिदमत भी करते हैं और माँ बाप का ख्याल भी रखते हैं। लेकिन जो लोग दीन से कोरे हैं और दीन से ताल्लुक़ नहीं है और सरासर दुनियादार हैं, बिलखुसूस ये असरी उलूम के जो दिलदादा हैं, कॉलेजेस यूनिवर्सिटियों की बिलखुसूस लड़कियाँ, तो हम अपने माशरे में देखते हैं कि वो बूढ़ी माँ से कहती हैं कि सुबह मुझे कॉलेज जाना है, जब नाश्ता तैयार हो जाए फिर उठाना। दूसरी बात ये कहते हैं कि आपको क्या पता, हमें आपसे ज़्यादा पता जी है। हाँ, आप लोग बूढ़े हो चुके हैं। आप तो यानी माँ के साथ वही सुलूक किया जा रहा है कि बच्चे जो हैं वो सरदार बनकर ज़िंदगी गुजार रहे हैं और मैं जो हैं वो नौकरानियाँ बनकर ज़िंदगी गुजार रही हैं। ये भी एक अलामत है जो हम मुआशरे में पा रहे हैं। ठीक है, यहाँ मैं चाहूँगा कि ब्रेक पे जाने से पहले ये जो हमारा कॉन्सेप्ट है क्लियर हो जाए कि इल्मुस्साआ यानी कि क़यामत का इल्म अल्लाह सुब्हानहू व तआला को ही है। मैं चाहूँगा हमारे नाजरीन के लिए, स्पेशली हमारे यूथ के लिए आप कुछ बताना चाहें, क्योंकि फेसबुक या डिफरेंट सोशल मीडियाज़ के ऊपर हम देखते हैं कि इस तरह की खबर एकदम फैला दी जाती है, अफवाह फैला दी जाती है कि 2018 में क़यामत आ रही है, कोई कह रहे 2020 में आ रही, पहले कह रहे थे 2015 में आ रही है। तो इस तरह की जो खबरें बाहर का मीडिया जो है वो दिखा देता है और हमारे जो बच्चे हैं या कुछ ऐसे ख़वातीन हैं वो इस पर यकीन कर लेती हैं। पहली बात ये बताएं कि इस पर यकीन करना चाहिए या नहीं ऐसी बात के ऊपर। दूसरी बात, जो ऐसी खबर को आगे फैलाता है तो फिर उसके बारे में भी बताइए कि क़यामत सन 2018 में आ जाएगी, 19 में आ जाएगी, 1-2 साल बाद आ जाएगी, ये इल्म उनको नहीं होता। ये तुक्का लगाते हैं, झूठ बोलते हैं, और तुक्का भी नहीं बिल्कुल झूठ ही होता है सरासर। एक बात आप जहन में रखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़यामत से क़ब्ल इमाम महदी भी आएंगे, क़यामत से क़ब्ल याजूज माजूज भी आएंगे, क़यामत से क़ब्ल ईसा अलैहिस्सलाम भी आएंगे,
پھر آپ نے فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، یہاں شادی بھی کریں گے، یہاں ان کے بچے بھی ہوں گے، اسلام کی دعوت بھی دیں گے، عیسائی سارے مسلمان ہو جائیں گے، صلیب توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کیا جائے گا، اور جو یہودی ہیں ان کو بھی قتل کیا جائے گا، حتیٰ کہ یہودی چھپنے کی کوشش کریں گے، اور جس درخت کے پیچھے بھی اگر چھپیں گے تو وہ درخت سوا فرمایا کیکر کا جو درخت ہے اس کے سوا سارے درخت، دیوار، پتھر، کسی کے بھی پیچھے کوئی جا کر کے چھپے گا وہ اس کو بلائے گا، آواز دے گا مسلمان کو کہ یا مسلم تعال ان ورائی یہودین فقتلہ، اے مسلمان جلدی سے آ، میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہے، اسے قتل کر دے۔ تو یہ عیسیٰ علیہ السلام کا یہاں آنا، ان کا یہاں شادی کرنا، ان کے یہاں بچوں کا ہونا، ان کا دعوت و تبلیغ کا کام کرنا، یہ 40 سال کا عرصہ ہوگا۔ اب ہم اگر سن 2016 میں سے گزر رہے ہیں تو یہ تو یقینی ہے کہ جب تک عیسیٰ علیہ السلام نہیں آتے اور عیسیٰ علیہ السلام آ جائیں تو کم سے کم ان سے 40 سال پہلے تو قیامت نہیں آنے کی۔ تو یہ جب تک بڑی نشانیاں جو اللہ رب العالمین کے پیغمبر نے بتلائی ہیں، دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتلائی ہوئی خبریں نہ آج تک دنیا اسے جھٹلا سکی ہے اور نہ آگے قیامت تک وہ دنیا اسے جھٹلا سکتی ہے۔ جتنی پیشین گوئیاں آپ نے فرمائی ہیں، جس چیز کے بارے میں فرمائی ہیں، وہ من و عنہ بہت صحیح ہو رہی ہے۔ یہ صرف لا علمی کا نتیجہ ہے کیونکہ ہم دین کو نہیں سمجھتے۔ شیخ صاحب یہاں پہ چھوٹی سی بریک کا ٹائم ہو رہا ہے، ناظرین بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے اور سورہ لقمان کی جو آیت پڑھی تھی جس میں ہم نے 5 چیزوں کا ذکر کیا تھا کہ ان کا علم صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہے، اسی پہ ہم آگے گفتگو کو جاری رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین بریک پہ جانے سے پہلے ہم گفتگو کر رہے تھے اس قرآن کی آیت کے بارے میں جو سورہ لقمان کی آخری آیت ہے، جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 5 چیزوں کا ذکر کر کے بتایا کہ ان کا علم صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہی ہے، جس میں نمبر 1 ہم نے بات کی تھی کہ قیامت کے بارے میں، قیامت کب آئے گی اس کا علم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہے، وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ اور بارش کے بارے میں، اس کے علاوہ کل کسی شخص کے ساتھ کیا ہونے والا ہے اس کا علم، اور ماں کے پیٹ میں کیا ہے، کل کیا کمائے گا اور کس زمین پر اس کو موت آئے گی۔ سیکنڈ پوائنٹ کی طرف ہم اب جانا چاہیں گے کیونکہ بریک سے پہلے ہماری بات ہو چکی۔ سیکنڈ پوائنٹ ہے کہ بارش کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ جانتے ہیں کہ کب ہوگی اور کہاں پہ ہوگی۔ اس حوالے سے کچھ لوگوں کے ذہنوں میں جو ہیں کنفیوژنس ہیں، آپ ان کو کلیئر کیجئے کہ ایک شخص جو ہے وہ، آپ نے دیکھے موبائل فون میں بھی ایپس ہیں اور ٹیلی ویژن پہ بتا دیا جاتا ہے ایک دن پہلے، بلکہ اب تو ایک مہینے کی پریڈکشنز بتا دی جاتی ہیں کہ یہاں پہ بارش ہوگی، یہاں پہ کتنے % بارش ہوگی۔ تو وہ اس حوالے سے آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ جو قرآن کی آیت ہے کیا وہ اس بات سے تصادم تو نہیں کر رہی، اور اس کو ہم لوگ کیسے سمجھیں گے آج کل کے دور کے نوجوان؟ نہیں، تصادم نہیں کر رہی، بلکہ قرآن مجید کی آیت جو کہہ رہی ہے اس کے معنی یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے سوا کوئی نہیں جانتا، کا مطلب اللہ رب العالمین بغیر کسی ذرائع، بغیر کسی وسیلے، بغیر کسی اسباب، بغیر کسی آلات کے وہ جانتا ہے۔ بجلی نہ ہو، سیل نہ ہوں، بیٹری نہ ہو، کیمرے نہ ہوں، وہ آلات نہ ہوں جو محکمہ موسمیات نے اپنے ہاں لگا رکھے ہیں، اور وہ آلات کے ذریعے پھر وہ آلات بھی بجلی ہو تو کام کرتے ہیں، جنریٹر ہو تو کام کرتے ہیں، پھر اسکرین ہو، کمپیوٹر ہو، وہ سسٹم ہو تو وہ کام کرتے ہیں۔ رب العالمین جب یہ کہتا ہے کہ میں ہی جانتا ہوں تو اس کے معنی یہ ہے کہ میں کسی اسباب و علل کے بغیر جانتا ہوں۔ رب العالمین کے جو جاننے کا مطلب ہے وہ یہ ہے کہ کوئی چیز اس کے سامنے ہو یا نہ ہو وہ جانتا ہے، اس کو پتہ ہے بارش کہاں ہونی ہے اور کتنی ہونی ہے، کتنی مقدار میں ہونی ہے، اور پھر اس بارش سے کیا نتیجے نکلیں گے۔ سبحان اللہ۔ اب یہ تو چلو ان آلات کے ذریعے یہ بتا دیں گے کہ فلاں جگہ بارش ہوگی، شہر کا کیا حشر ہوگا یہ محکمہ موسمیات والے نہیں بتا سکتے۔ آیا وہ بارش شہر کے لیے مفید ہوگی یا شہر کے لیے تباہی کا باعث بنے گی، یہ محکمہ موسمیات والے نہیں بتا سکتے۔ اللہ رب العالمین اس کو بھی جانتا ہے کہ بارش جو ہے وہ کہاں برسے گی اور کتنی برسے گی اور کن خصوصیات کے ساتھ برسے گی، آیا اس میں نقصانات چھپے ہیں یا ان میں کوئی فوائد چھپے ہیں۔ سیدہ عائشہ فرماتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
گھر کے اندر بیٹھے ہوتے اور آسمانوں پر جب کبھی سیاہ بادل امڈ آتے تو میں دیکھتی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہوتے ہیں، کبھی ادھر جاتے ہیں کبھی ادھر آتے ہیں، آسمان کی طرف دیکھتے ہیں پھر ادھر جاتے ہیں پھر ادھر آتے. تو پریشان ہو کر میں نے بھی پوچھا یا رسول اللہ کیا بات ہے، آپ جب آسمانوں پہ بادل دیکھتے ہیں تو آپ پریشان ہو جاتے ہیں. اب آپ دیکھیے کہ ایک دین رکھنے والے شخص کی سوچ اور اللہ سے ڈرنے والے شخص کی سوچ اور اللہ رب العالمین کا دیا ہوا علم رکھنے والے شخص کی سوچ میں اور ایک دنیا دار میں کتنا فرق ہوتا ہے. آج ہم جب اس طرح آسمان پہ موسم دیکھتے ہیں، بادل ہیں، گھنے بادل ہیں، سیاہ بادل ہیں، موسم برسات کا بنا کھڑا ہے، تو ہمیں بیگم کہتی ہے کہ آج تو ایسا گھومنے کا دن ہے، ایسا دل چاہ رہا ہے، موسم اتنا سہانا ہے کہ دل چاہتا ہے کہیں پکنک پہ جایا جائے، آفس سے جلدی آ بلکہ میں جلدی سے کھانا بنا لیتی ہوں، تو چلتے ہیں آپ بھی جلدی آئیے گا، کھانا باہر جا کے کھائیں. جی بالکل. تو ہمارا جی للچاتا ہے ایسے موسم کو دیکھ کر. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سوچ بالکل اس سے مختلف ہے. حضرت عائشہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیوں پریشان ہو جاتے ہیں بادلوں کو دیکھ کر؟ آپ نے فرمایا میں اس لیے پریشان ہو جاتا ہوں کہ ایک قوم تھی جن پر اللہ تعالیٰ نے قحط سالی نازل کی. وہ قحط سالی جب آئی تو کئی عرصے تک بارش نہیں ہوئی، ان کی چراگاہیں، ان کی فصلیں سب تباہ و برباد ہو گئیں، لوگ بھوک پیاس سے مرنے لگے. ایک دن ایسا آیا کہ آسمان پہ بادل آئے اور وہ لوگ بڑے خوش ہو گئے، ان کے مرد بھی، بوڑھے بھی، جوان بھی، بچے بھی، جیسے خوشی کا ایک سماں تھا. وہ اپنے کمروں سے نکل کر صحنوں میں، گلیوں میں، سڑکوں پر باہر آ گئے. اور جب بادل عین ان کے سروں پر آ گئے اور ان کی خوشی کی بھی انتہا نہ رہی تو فرمایا کہ امطرنا علیہم حجارۃ من السماء، ہم نے آسمان سے بجائے پانی کے پتھر برسانے شروع کر دیے. استغفر اللہ. تو وہ جو ان کے اوپر وہ پتھروں کی بارش اللہ رب العالمین نے کی تو فرمایا عائشہ جب میں یہ بادل دیکھتا ہوں تو میں اس لیے پریشان ہو جاتا ہوں کہ مجھے یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ ان کے اوپر اللہ کی رحمت کا پانی لدا ہے یا اللہ کا غضب سوار ہے، کہ یہ اب برسیں گے تو پانی برسائیں گے، ابر کرم بن کے برسیں گے یا پھر عذاب بن کے برسیں گے. مجھے اس لیے اس کا ڈر لگتا. یہ چیز جو ہے کہ اب یہ بادل جو آ کر کے برسیں گے اس شہر میں اس سے ہریالی آئے گی یا جو ہریالی آئی کھڑی ہے یہ بھی چلی جائے گی. تو یہ چیز اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. بہت اچھی وضاحت کی شیخ صاحب نے کہ بارش کے بارے میں تو پریڈکشن کی جا سکتی ہے کہ بادل ہوا سے یہاں چلے جائیں، اور وہ بھی اسباب اور ذرائع سے. جی وہ بھی بہت سارے اسباب اور ذرائع سے. ایک سطحی علم یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ علم کا ایک ذرہ تو ہمارے پاس آ جاتا ہے کہ بارش ہوگی. اس کے بارے میں بھی پہلی تو بات یہ ہے کہ کوئی شورٹی نہیں ہوتی، کنفرمیشن نہیں ہوتی کہ واقعی ہوگی کہ نہیں. بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں پریڈکشن آتی ہے اور نہیں ہوتی. دوسری بات یہ کہ اگر بارش ہو بھی تو کس علاقے میں کس جگہ پہ کون سا قطرہ گرے گا، اس قطرے نے کس بیچ پہ گرنا ہے، وہ کتنی تعداد میں اس میں جذب ہوگا، اس سے کیا ہریالی آئے گی، کیا وقوع پذیر ہوں گے آگے کے حالات، یہ اللہ سبحانہ و تعالی ہی جانتے ہیں. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی کا علم واقعی ہر چیز پر محیط ہے اور وہ کلی علم ہے. شیخ صاحب آیت کے اگلے حصے پہ اب ہم توجہ اپنی مرکوز کرتے ہیں. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہی جانتے ہیں کہ ماؤں کے پیٹوں میں کیا ہے. اس حوالے سے بہت ساری کنفیوژنز لوگوں کے ذہن میں ہیں کہ اب تو بہت سارے ذرائع آ گئے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ بہت آسانی کے ساتھ چیک ہو جاتا ہے کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے، لڑکا ہے یا لڑکی ہے. تو الٹرا ساؤنڈ اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے ٹیسٹ ہو جاتے ہیں. تو آپ اس حوالے سے بتائیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی یہاں پر یہ کہا ہے، اور جبکہ لوگ آج کل سائنسی علم میں بہت ترقی کرتا جا رہا ہے، تو اس کی وضاحت کیجیے. جزاکم اللہ مامون صاحب. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم پہلے قرآن مجید کا ایک غلط مفہوم اپنے دل و دماغ میں بٹھا لیتے ہیں، پھر اس غلط مفہوم کی روشنی میں ہم جواب تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو پھر ہمیں وہ ٹکراؤ اور تصادم کی صورت نظر آتی ہے. قرآن مجید نے یہ تو کہا کہ اللہ کے سوا ماں کے پیٹ میں کیا ہے اسے کوئی نہیں جانتا، لیکن یہ کہیں بھی نہیں کہا کہ اللہ رب العالمین جو کہہ رہا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ
لڑکا ہے یا لڑکی ہے، یہ قرآن مجید میں نہیں ہے۔ تو اس کا یہ مفہوم لینا کہ اللہ رب العالمین نے جو کہا ہے کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے میرے سوا کوئی نہیں جانتا، تو یہ اللہ نے نہیں کہا کہ میرے سوا یہ کوئی نہیں جانتا کہ یہ لڑکا ہوگا یا لڑکی ہوگی، یہ اللہ نے نہیں کہا، یہ لوگوں نے اپنے ذہن میں خود بٹھا لیا۔ اب وہ کیا ہے؟ پہلی بات تو یہی جو میں نے بارش کے حوالے سے کہی کہ یہ جو الٹرا ساؤنڈ والے یا جو بھی سسٹم کے ذریعے معلوم کرتے ہیں، یہ اس سسٹم کے، اس مشین کے، الٹرا ساؤنڈ کے، بجلی کے، ہر چیز کے محتاج ہیں، اور اس کے ذریعے سے یہ بتاتے ہیں۔ اللہ رب العالمین کا علم سارے کا سارا فوق الاسباب ہے، اللہ رب العالمین کسی چیز کا محتاج نہیں ہے۔ ایک دوسری بات یہ کہ اللہ رب العالمین نے یہ نہیں کہا کہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے میرے سوا کوئی نہیں جانتا، اللہ نے یہ نہیں کہا۔ جب اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے، تو اللہ رب العالمین وہ پوری چیز سامنے رکھ رہا ہے کہ ماں کے پیٹ میں جو ہے یہ غریب ہے یا امیر ہے، کوئی نہیں جانتا۔ ماں کے پیٹ میں جو ہے یہ ولی ہے، اللہ رب العالمین کا دوست ہے یا شیطان کا ساتھی ہے، کوئی نہیں جانتا۔ سبحان اللہ۔ یہ جنتی ہوگا، دوزخی ہوگا، کوئی نہیں جانتا۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو اللہ رب العالمین کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور دنیا کی کوئی مشینری بھی نہیں جانتی کہ یہ امیر بنے گا، غریب بنے گا، نیک بنے گا، بد بنے گا، یہ اس کے حصے میں کتنا رزق آئے گا، اس کی شادی کہاں ہوگی، کیسے ہوگی، کوئی نہیں جانتا۔ اور اللہ رب العالمین نے دنیا کی تخلیق سے بھی 50,000 سال پہلے یہ سب کچھ ہماری تقدیر میں، ہماری اس میں فیڈ کر دی ہے یہ چیز کہ میں کیا بننے والا ہوں، کیا ہونے والا ہوں، کیا کرنے والا ہوں، کیا کھانے والا ہوں، اللہ رب العالمین کے علم ہے۔ یہ چیز اس سے متصادم نہیں۔ ایگزیکٹلی آج کل جو لوگ مغربی تہذیب سے بہت متاثر ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یو شوڈ میک یور پرفیکٹ پلان، اپنا پرفیکٹ پلان بنایا کریں کل کے لیے، آنے والے کل کے لیے، تو یہاں ہمیں انشاءاللہ بھی کہنا چاہیے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تو میں یہ کام کر سکوں گا، کیونکہ ہم ہر چیز میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے تابع ہیں۔ بہت شکریہ شیخ صاحب ہمارے پروگرام میں آنے کے لیے۔ پروگرام کا وقت اجازت نہیں دے رہا، لیکن اس آیت کی تشریح اور اس آیت کو سمجھتے رہیں گے ہم اگلے پروگرام میں بھی۔ ہمارے ساتھ رہیے گا اور دیکھتے رہیے گا پیس ٹی وی اردو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔